अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। पाकिस्तानी सियासत से लेकर जी आलमी सियासत में एक नई शिद्दत आ चुकी है। आज जो एस्टैब्लिशमेंट के नुमाइंदों की जानब से सो कॉल्ड नुमाइंदे, उनकी जानब से जो सख्त तरीन पैगाम दिया गया है कि भाई अब मामला हार्ड स्टेट से आगे निकलने जा रहा है, एक तो इस पर बात करनी है। फिर सुहेल अफरीदी एक कदम आगे, पहले ही उनका एक स्टांस बड़ा अग्रेसिव है और जाहिर है उनसे लोगों को उम्मीदें भी हैं कि वो सख्त स्टांस ही रखेंगे, लड़ेंगे वो। तो आज वो भी खुलकर सामने है। एक तरफ एस्टैब्लिशमेंट, दूसरी तरफ सुहेल अफरीदी खुलकर सामने आए। तो इस पर बात करनी है। चाइना मैदान में आया जी अमेरिका के मुकाबले में, और बड़े शिकवे भी हो रहे थे कि देखिए अमेरिका, आप जो भी कहें कि चाइना के पास नो डाउट पैसा है, बड़ी ताकत आ गई होगी चाइना के पास, जाहिर है एक टेक्नोलॉजी के लिहाज से, तरक्की के लिहाज से, लेकिन आलमी चुदराहट, आलमी गुंडागर्दी जो अमेरिका करता है, चाइना तो जाहिर है उसके नजदीक कुछ भी नहीं है। लोगों ने कहा पैसा होना बड़ी बात नहीं है, अमेरिका जो है वो फुल बदमाशी कर रहा है। तो उस पर चाइना आज मैदान में आया है। फिर सहाफी सोराब बरकत, पिछले गालबन 2 महीनों से वो बेचारे किसी एक केस के अंदर, कभी दूसरे केस के अंदर, कभी तीसरे केस के अंदर, आज उनके हवाले से क्या खबर आई है उस पर भी बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। एक तो जी मंगल कल के दिन की जो कॉल, और खासतौर पर अलीमा खान साहबा ने कह रखा है 10,000 बंदे, कम अज कम 10,000 बंदे। एक तो सूरह यासीन, वो भी दुआ करवाई जाएगी। फिर उनका 10,000 बंदे, वो तो मैं देखती हूं कि ये कैसे हमें उठा पाते हैं, तो कितने लोग होंगे। देखिए वो बेचारी बहनें वहां पे बैठ जाती है इस उम्मीद के साथ कि लोग हमारे साथ खड़े होंगे, लोग अपने लीडर के साथ खड़े होंगे। लोग पहुंचते हैं लेकिन वही रूटीन के लोग ना, कोई बहुत बड़ा नंबर नहीं होता। तो उस सवाल से भी जाहिर है चीजें बड़ी अहम है। अच्छा, सुहेल अफरीदी आज आए इस्लामाबाद, और इस्लामाबाद बार से उन्होंने खिताब किया, बड़ी जानदार तकरीर थी उनकी, और उन्होंने कहा एक मुतालबा किया कि मिलिट्री ऑपरेशन किसी मसले का हल नहीं। उन्होंने कहा हमने एस्टैब्लिशमेंट से कहा है कि ये किसी मसले का हल नहीं, लेकिन मिलिट्री ऑपरेशन की तैयारी हो रही है, तो ये निजाम का चलना नहीं, बदमाशी है। ये बदमाशी भाई हो रही है। अच्छा, फिर आज काबीना की मीटिंग हुई। काबीना मीटिंग के अंदर भी सुहेल अफरीदी ने वही मौकफ, देखें एक खिताब करना और फिर बाकायदा काबीना के सामने चीजें बयान करना, इसकी ज्यादा अहमियत होती है। सूबाई हुकूमत सूबे में किसी भी मिलिट्री ऑपरेशन की इजाजत नहीं देगी, यानी कैबिनेट ने, इसका मतलब है इसको अप्रूव करेगी कि कोई इजाजत नहीं है। सरकार केपीके की हुकूमत किसी किस्म के ऑपरेशन की इजाजत नहीं दे रही। अगर फिर भी ऑपरेशन हो रहा है या तैयारी है जो भी है, तो फिर यह हुकूमत से अबव काम हो रहा है, तो यानी हुकूमत डिसओन कर रही है सारे मामले को। अच्छा, एक तरफ तो ये देखें, ये बड़ा अग्रेसिव स्टांस है कि भाई नहीं हम होने देंगे, हम नहीं, आप बदमाशी कर रहे हैं, आप हमारी बात नहीं मान रहे, तो एक सख्त मौकफ है। और फिर दौरे करना, स्ट्रीट मूवमेंट, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने कह दिया कि हम 8 तारीख से अपने दौरे, अपनी स्ट्रीट मूवमेंट जो है वो जीटी रोड पर 3 दिन निकल के वो शुरू कर देंगे। फिर सुहेल अफरीदी का दौरा 9 तारीख से सिंध का वो शुरू हो जाएगा। ये सारी चीज़ें जाहिर है बड़ी अहम है। फिर आज एक और रद्दमल आ गया, यानी मुनीफ फारूक सो कॉल्ड सहाफ़ी हैं, लेकिन मौका वही एस्टैब्लिशमेंट का बयान करते हैं। कहते हैं मेरे पास खबर होती है, लेकिन कई दफा सोर्स इस खबर को रिवील करने की इजाजत नहीं देता। कहते खबरें होती हैं मेरे पास बतौर सहाफ़ी, लेकिन बाद खबरें ऐसी होती है कि मुझे इजाजत नहीं होती ना ऊपर से कि आपने अभी ये नहीं बतानी। कहते हैं अब हार्ड स्टेट को एक्सट्रीमली हार्ड स्टेट बनाने का प्लान है, खातर जमा रखें, सबको लग पता जाएगा। इतनी इसकी दहशत होगी कि लोग कहेंगे अगर इसके साथ हो सकता है तो किसी के साथ भी हो सकता है। मैं चाहता हूं कि जरा आप सुन लें कि किस तरह के सहाफ़ी किस तरह से सोशल मीडिया पर बैठ के पूरी कौम को धमकियां लगा रहे हैं, रिकॉर्ड का हिस्सा बन जाए। मैं बहसीत सहाफ़ी, मेरे पास खबर होती है, लेकिन कई दफा आप जो आपका सोर्स होता है, आपको तो खबर पता होती है, लेकिन आपका सोर्स आपको इजाजत नहीं दे रहा होता आपका कि भाई आप हर चीज रिवील करें। तो मैं आपको ये कह सकता हूँ कि उस वक्त मैंने कहा था ताकत को वसत मिलेगी, और अब हार्ड स्टेट से
ایکسٹریملی ہارڈ اسٹیٹ پاکستان کے اندر بنانے کا ایک پورا جامع پلان موجود ہے، اور اس کے نقشے آپ کو اگلے 4-5-6 مہینوں میں نظر آنے شروع، آپ کو نظر ود ایوری شاید پاسنگ منتھ آپ کو نظر آنے شروع ہو جائے کہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے۔ دوسری بات میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میں نے جو ایک خبر ہے وہ ایسی ہے کہ بس بہت ساری چیزیں آپ کو نظر آئیں گی۔ میں آپ کو کئی دفعہ کیونکہ آپ سے روز بات ہوتی ہے تو ایسی چیزیں ہوتی ہیں آپ نہیں کچھ ان کے بارے میں کر سکتے، میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ بس تھوڑی کو بہتا جانیے، اس سال کے اندر آپ کو کچھ چیزیں نظر آئیں گی۔ ہاں میں پھر کہتا ہوں کہ میں لوگوں کی طرح نا یوں انگلیاں اٹھا کے دعوے نہیں کرتا کہ 2 فون آئیں گے اور یہ آئیں گے، میں بات کرتا ہوں صرف جو گراؤنڈ ریالٹی پہ ہوتی ہے آج کی، کہ یہ ہے اور یہ چل رہا ہے۔ باقی غیب کا علم اللہ کے پاس ہے، اور کوئی ملک میں انقلاب آ جائے، کوئی دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، وہ مجھے نہیں پتا بھائی۔ تو جو خبر ہے وہ میں نے آپ کو دے دی ہے کہ خاطر جمع رکھیے، سب کو مزید پتہ جائے گا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، بلکہ اتنی اس کی شاید دہشت ہوگی کہ لوگ یہ کہیں کہ اچھا یار یہ تو پھر اگر ان کے ساتھ ہو سکتا ہے تو یہ تو کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور بھائی 26 کروڑ پاکستانی وہ کہہ رہے خاطر جمع کر رکھیں، حوصلہ رکھیں، آپ کو لگ پتہ جائے گا، آپ یاد کریں گے۔ ظاہر ہے پھر یہ صحافیوں پر اور سیاستدانوں پر اور سب کے لیے ظاہر چیز ہے، اور کیا ہے۔ خاص طور پہ عمران خان صاحب، ان کی فیملی، آج بھی وہ کیس تھا علیمہ خان صاحبہ کا ATC راولپنڈی کے اندر، اور ان کی بریت جو تھی وہ بریت جو ہے وہ ان کی مسترد ہو گئی ہے۔ اور پھر وہ ہادی علی چٹھا اور ایمان مزاری کا بھی کیس تھا، اور سماعت کے دوران انہوں نے مریم نواز کی ویڈیو چلائی۔ تو ہمیں آپ اینٹی اسٹیٹ کہہ رہے ہیں، آپ ہمیں ملک دشمن کہہ رہے ہیں، انہوں نے مریم نواز کی تقریر چلائی جس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، اور پھر پاپا جونز اور اس طرح کے اینٹی اسٹیبلشمنٹ نعرے لگ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا یہ مریم نواز ذرا بتائیں نا، کیا یہ ملک دشمنی نہیں تھی، یا کیا یہ اینٹی اسٹیٹ بیانیہ نہیں تھا؟ تو آج تو وہ وزیر اعلیٰ ہے۔ تو بہرحال علیمہ خان کی بریت مسترد ہوگی، اس کا مطلب انہیں بھی ظاہر سزا دی جائے گی، پھر لگ پتہ جائے گا، یہی مطلب ہے نا۔ پھر سابق DG ISI فیض حمید کے بھائی کے خلاف FIA اینٹی کرپشن سیل میں مقدمہ درج کر دیا گیا ہے۔ مقدمے میں نجف حمید، عبدالظہور اور خالد منیر کے خلاف جو ہے وہ درج کیا گیا ہے۔ مقدمہ جعلی دستاویزات کے ذریعے اراضی منتقل کرنے پر درج ہوا ہے۔ نجف حمید اس وقت حلقہ پٹواری اسلام آباد تھے۔ ظاہر ہے ان کا بھائی فیض حمید وہ بھی شکنجے میں ہے، اور فیض کے زمانے میں نجف حمید صاحب بھی 1 مین آرمی تھے، بڑی طاقت تھی ان کے پاس۔ تو اب ان کے خلاف بھی مقدمہ درج جو ہے وہ ہو گیا، ان کو بھی ذرا ٹائٹ کرنے کی تیاری ہے۔ پھر JD وینس نائب صدر ہیں امریکہ کے، اوہایو کے اندر، امریکہ کی اسٹیٹ ہے، وہاں پہ ان کی رہائش تھی۔ ایک نامعلوم کی جانب سے ان کے گھر پر، یعنی کوئی بندہ بھی نہیں تھا گھر پر حملہ کیا گیا ہے، شیشے جو ہے وہ ان کی کھڑکیاں توڑ دی گئی ہیں، اور اس وقت خبر یہ ہے کہ اس جو مشتبہ شخص تھا اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اور چائنا بھی آج میدان میں آیا، جو وانگ زی ہیں ان کے وزیر خارجہ، انہوں نے کہا we never believe that any country can play the role of world policeman، کہ کوئی پولیس والا بن جائے اور پوری دنیا کو کنٹرول کرنا شروع کر جائے۔ nor do we agree that any country can claim itself to be an international judge، ان کو کوئی ملک یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم عالمی جج ہیں، ہم دنیا کے فیصلے کریں گے۔ China always opposes the use or threat of force as well as any لمبی چوڑی بات کی، ان کا بھائی ہم ٹکر لیں گے، ہم مخالفت کریں گے۔ یہ جو امریکہ بدماشی کر رہا ہے اور پوری دنیا کا چودھری بنا ہوا ہے، یہ جو ٹرمپ کہتا تھا میں بڑا پیس جینوسائیڈ کی یہ حمایت کرتا ہے، جنگیں یہ شروع کرواتا ہے، ڈپلومیٹس کو یہ نکال دیتا ہے، صدر یہ اٹھا کے لے آتا ہے، تیل کی پر یہ قبضے کر لیتا ہے، کسی فوج کا جرنیل یہ مروا دیتا ہے، کسی ملک کے اندر B-2 B-52 بمبر طیاروں سے یہ حملہ کروا دیتے ہیں، تو یہ بدماشی جو ہے نا، یہ بدماشی نہیں چلے گی۔ تو یہ جناب اس وقت صورتحال ہے۔ بہرحال اب وہ حملہ کسی وینزویلا کے ہو سکتا ہے، کسی شہری نے کیا ہوگا، اس حوالے سے جو ہے وہ جیسے ہی ڈیٹیل آئے گی مزید وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ سراب برکت، معذرت کے ساتھ یہ خبر میں بھول رہا تھا، سراب برکت تیسری دفعہ لاہور ہائی کورٹ، تیسری دفعہ ان کے وکیل ہیں بیرسٹر سعد رسول صاحب نے یہ رپورٹ کیا کہ تیسری دفعہ ان کی جو FIA نے ریکارڈ پیش نہیں کیا،
اور لاہور ہائی کورٹ کے اندر ان کی درخواست لگی ہوئی تھی 1 ہفتے کے لیے سماعتی ملتوی. بیسک رائٹ ہوتا ہے کسی کا ضمانت نا, معمولی نوعیت کا مقدمہ ہوتا ہے, عام طور پر پہلی سماعت پر ضمانت مل جاتی ہے. 3 دفعہ, یعنی کسی کی جرت, اتنی بڑی ہائی کورٹ ہے, پاکستان کی سب سے بڑی ہائی کورٹ, اور وہ نیلگاری کیس, وہ کہتے ہیں وہ ایف آئی, یہ کہتے ہیں بھائی ریکارڈ ہی وہ نہیں پیش ہوتے اور یہ کیس ہی نہیں سنتے. اب وہی جو منیر فاروق نے کہا ایکسٹریملی ہارڈ اسٹیٹ پر, یہی ہے, لوگوں کو نشان عبرت بناؤ. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.